مشال خان قتل کے بعد مشتعل افراد کے حلف کی ویڈیو سامنے آ گئی ویڈیو میں مشتعل افراد حلف لے رہے ہیں مشتعل افراد نے اس بات کا حلف لیا کہ مشال کو گولی مارنے کا نام کوئی نہیں بتائے گا جو کسی کو کچھ بتائے گا وہ غدار ہوگا یہ کہنا تھا اس ویڈیو میں جس میں دیدہ دلیری سامنے آئی ہے مردان کے عبدالولی خان یونیورسٹی میں مشال خان کے قتل کی ایک اور ویڈیو سامنے آئی ویڈیو میں حلف اٹھایا جا رہا ہے کہ مشال کو گولی مارنے والے کا نام کوئی نہیں بتائے گا جو بتائے گا وہ غدار ہوگا ویڈیو میں پی ٹی آئی کونسلر بھی دکھائی دے رہا ہے جو حلف لے رہا ہے اور اپنی شناخت بھی بتا رہا ہے آپ کو بتائیں کہ مشال خان قتل کے بعد مشتعل افراد کے حلف کی ویڈیو سامنے آئی ہے ویڈیو میں مشتعل افراد حلف لے رہے ہیں اسی پر فخر الدین سید کی رپورٹ دیکھیے ارے منو نے لازم میں تو